बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम जाने गए हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद में फरमाया है। फरमाने इलाही है सूरह अन-नम्ल आयात 15 ता 16। और बिलाशुबा हमने दाऊद और सुलेमान अलैहिस्सलाम को इल्म अता किया था और उन दोनों ने कहा, तमाम तारीफ अल्लाह ही के लिए है जिसने हमें अपने बहुत से मोमिन बंदों पर फजीलत अता फरमाई है। सुलेमान अलैहिस्सलाम दाऊद अलैहिस्सलाम के वारिस हुए और उन्होंने कहा, ए लोगो, हमें परिंदों की बोली का इल्म दिया गया है और हमें दुनिया की हर चीज में से कुछ हिस्सा दिया गया है। बिलाशुबा ये अल्लाह का वाज़े फजल है। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को उनके वालिद मुहतरम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की बादशाहत और नबूवत में जानशीन मुकर्रर फरमाया और अपने फजलो करम से इन पर बहुत से इनामात फरमाए। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को परिंदों की बोलियां भी सिखा दी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से ये दुआ मांगी कि ए अल्लाह, मुझे ऐसी बेमिसाल बादशाहत अता फरमाइए जो आपने किसी को भी अता न की हो। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाई और आप अलैहिस्सलाम को बेमिसाल बादशाहत अता फरमाई। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को सिर्फ इंसानों ही नहीं बल्कि जिन्नात, दरिंदों, चरिंद, परिंद और अपनी दीगर मखलूक पर भी हुकूमत अता फरमाई। आप अलैहिस्सलाम सब की बोलियां समझते थे और इस नेमत पर आप अल्लाह ताला का बहुत ज्यादा शुक्र अदा करते थे। फरमाने इलाही है सूरह अन-नम्ल आयात 17 ता 18। और सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए जिन्नों, इंसानों और परिंदों में से बहुत से लश्कर जमा किए और उनकी अलग अलग दर्जा बंदी कर दी गई। यहाँ तक कि जब वो चींटियों की एक वादी में पहुंचे तो एक चींटी ने कहा, ए चींटियों, तुम सब अपने अपने बिलों में घुस जाओ, ऐसा ना हो कि सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनका लश्कर तुम्हें बेखबरी में रोंद डाले। अहादीस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। रिवायत बुखारी। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं रात के वक्त नमाज पढ़ रहा था, एक शरीर जिन मेरे सामने आ गया ताकि मेरी नमाज खराब कर दे। मैंने अल्लाह ताला की तौफीक से इस पर काबू पा लिया और मेरा जी चाहा कि मैं उसे मस्जिद के किसी सतून से बांध दूं ताकि तुम सब उसे देख सको। फिर मुझे अपने भाई हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वो दुआ याद आ गई जो उन्होंने अल्लाह ताला से मांगी थी कि मुझे ऐसी हुकूमत अता फरमाइए जो मेरे बाद किसी को लायक ना हो। मैंने उसे जलील करके छोड़ दिया। दूसरी जगह मुस्लिम में फरमाया। रिवायत मुस्लिम अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ाने के लिए खड़े हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के दौरान ही ये जुमले कहे, मैं तुझ से अल्लाह की पनाह में आता हूँ, मैं तुझ पर अल्लाह की लानत भेजता हूँ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ इस तरह आगे बढ़ाया जैसे किसी चीज को पकड़ना चाहते हैं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग हुए तो हमने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आज आपको नमाज में वो बातें कहते सुना है जो पहले कभी कहते नहीं सुना और हमने आपको हाथ बढ़ाते हुए देखा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह का दुश्मन इब्लीस आग का एक शोला लेकर मेरे चेहरे पर फेंकने के लिए आया था। मैंने 3 बार कहा, मैं तुझ से अल्लाह की पनाह में आता हूँ। फिर मैंने कहा, मैं तुझ पर अल्लाह की लानत भेजता हूँ। फिर भी वो पीछे ना हटा तो मैंने चाहा कि उसे पकड़ लूं। अगर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बेमिसाल बादशाहत की दुआ ना होती तो मैं उसे पकड़कर बांध देता। अहले मदीना के बच्चे उससे खेलते। अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए मोजज़ा के तौर पर हवा को मुसख्खर कर दिया था। वो जहां भी जाना चाहते तख्त पर बैठ जाते और हवा को हुक्म देते ले चल, वो फौरन उन्हें लेकर चल पड़ती। इसी तरह जिन्नात को भी अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया था। जरूरत पड़ने पर वो उनसे बासानी काम लिया करते थे। फरमाने इलाही है सूरह अल-अंबिया आयात 81 ता 82। और हमने तेज हवा को सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे बना दिया जो उनके हुक्म से इस सरजमीन की तरफ चलती थी जहां हमने बरकत रखी थी और हम हर चीज को खूब जानते हैं। इसी तरह से बाज शयातीन को भी हमने उनके ताबे कर दिया था जो उनके हुक्म से समंदर में गोता लगाते और इसके अलावा दूसरे काम भी करते थे और हम ही उन सब के निगहबान थे। सूरह 7 में फरमाया,
آیت 36 تا 40 پس ہم نے ہوا کو ان سلیمان علیہ السلام کے تابع کر دیا جو آپ کے حکم سے جہاں آپ پہنچنا چاہتے وہاں آسانی سے پہنچا دیتی، اور طاقتور جنات کو بھی ان کا تابع بنا دیا جو عمارت بنانے والے اور دریا میں غوطہ لگانے والے تھے، اور دوسرے سرکش اور کافر جنات کو بھی جو زنجیروں میں جکڑے رہتے۔ اللہ نے انہیں کہا یہ ہمارا عطیہ ہے، آپ چاہیں تو دوسروں پر احسان کیجئے یا نہ کیجئے، آپ سے کوئی حساب بھی نہیں ہوگا، بے شک ان کے لیے ہمارے پاس بڑا تقرب اور بہترین ٹھکانہ جنت ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا جہاد۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے کلمہ کو بلند کرنے کے لیے جہاد کیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے عمدہ جنگی گھوڑوں کی نمائش کی گئی۔ آپ علیہ السلام نے ان گھوڑوں کو اپنے رب کی راہ میں جہاد کی خاطر بڑا پسند کیا۔ جب وہ گھوڑے دوڑتے ہوئے آپ کی آنکھوں سے اوجھل ہو گئے تو آپ علیہ السلام نے انہیں دوبارہ واپس لانے کا حکم دیا۔ جب تمام گھوڑے واپس آ گئے تو از راہ محبت آپ علیہ السلام ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پر اپنے ہاتھ پھیرنے لگے یہاں تک کہ نماز عصر کا وقت جاتا رہا۔ پھر خیال آیا کہ نماز عصر قضا ہو رہی ہے تو فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو گئے۔ فرمان الہی ہے سورہ صاد آیات 30 تا 33، اور ہم نے داؤد علیہ السلام کو سلیمان بیٹا عطا فرمایا جو بڑا نیک بندہ اپنے رب کی طرف بے حد رجوع کرنے والا تھا۔ جب شام کے وقت ان کے سامنے عمدہ نسل کے تیز رفتار گھوڑے پیش کیے گئے تو انہوں نے کہا میں نے اپنے رب کے ذکر پر مال کی محبت کو ترجیح دی یہاں تک کہ سورج چھپ گیا۔ انہوں نے حکم دیا کہ ان گھوڑوں کو دوبارہ میرے پاس لاؤ، پس وہ ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنے لگے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اور ملکہ بلقیس۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی فوج میں ہدہد پرندہ بھی تھا جس سے آپ علیہ السلام کئی کام لیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ آپ علیہ السلام نے اسے غائب پایا تو کہا اس کے غائب ہونے پر میں اس کو سخت سزا دوں گا، یا اسے ذبح کر دوں گا یا وہ میرے پاس اپنا کوئی صحیح عذر لے کر آئے۔ کچھ دیر کے بعد ہدہد ایسی خبر لے کر آیا کہ جس سے اللہ کے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام بھی بے خبر تھے۔ اس کی غیر حاضری کا معقول عذر ہونے کی وجہ سے قصور قابل معافی تسلیم کیا گیا۔ ہدہد نے آ کر بتایا میں نے سبا کے علاقہ میں ایک عورت کو لوگوں پر حکمرانی کرتے دیکھا ہے، لہٰذا آپ علیہ السلام نے ہدہد کے ذریعے اسے خط بھیجا جس کا ملکہ بلقیس نے جواب دیا۔ فرمان الہی ہے سورہ النمل آیات 20 تا 28۔ اور پھر ایک موقع پر آپ نے پرندوں کا جائزہ لیا تو فرمانے لگے کیا بات ہے کہ ہدہد مجھے نظر نہیں آ رہا؟ کیا وہ مجھے نظر نہیں آ رہا یا وہ واقعی غیر حاضر ہے؟ اگر وہ غیر حاضر ہے تو میں اسے ضرور سزا دوں گا یا اسے ذبح کر دوں گا، یا وہ میرے سامنے غیر حاضری کی کوئی واضح دلیل پیش کرے۔ تھوڑی دیر ہی گزری تھی تو اس ہدہد نے خدمت میں حاضر ہو کر کہا میں ایک ایسی خبر لایا ہوں جو آپ کو معلوم نہیں، میں آپ کے پاس سبا ایک ملک کا نام ہے کہ ایک سچی خبر لایا ہوں۔ بلا شبہ میں نے وہاں دیکھا کہ ایک عورت ان پر حکمرانی کر رہی ہے جسے اللہ کی طرف سے ضرورت کی ہر چیز عطا کی گئی ہے، اور اس کے پاس ایک بڑا شاہی تخت بھی ہے۔ میں نے اسے اور اس کی قوم کو دیکھا کہ وہ اللہ کو چھوڑ کر سورج کو سجدہ کرتے ہیں، اور شیطان نے ان کے لیے ان کے اعمال کو خوبصورت بنا کر پیش کیا ہے اور انہیں سیدھی راہ سے روک دیا ہے، پس وہ ہدایت سے ہٹ چکے ہیں، اسی لیے وہ اس اللہ کو سجدہ نہیں کرتے جو آسمانوں اور زمینوں کی پوشیدہ چیزوں کو باہر نکالتا ہے، اور وہ سب کچھ جانتا ہے جو تم چھپاتے ہو اور جو ظاہر کرتے ہو۔ اللہ ہی ہے جس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہی عرش عظیم کا رب ہے۔ سلیمان علیہ السلام نے فرمایا ابھی ہم دیکھیں گے کہ تم نے سچ کہا ہے یا جھوٹے ہو، تم میرا یہ خط لے کر جاؤ اور ان کے سامنے ڈال دو، پھر ان کے پاس سے ذرا ہٹ کر دیکھو کہ وہ کیا جواب دیتے ہیں۔ ملکہ بلقیس کو اسلام کی دعوت اور اس کا اپنے وزیروں سے مشورہ۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کا خط لے کر ہدہد ملکہ بلقیس کے پاس پہنچا اور ملکہ بلقیس کے سامنے حضرت سلیمان علیہ السلام کا خط ڈال دیا، ملکہ نے خط دیکھا کہ اس کی ابتدا بسم اللہ سے ہو رہی تھی اور ساتھ ساتھ ملکہ بلقیس کو مسلمان ہونے کی دعوت دی گئی تھی۔ ملکہ بلقیس نے اپنے وزیروں سے مشورہ کیا کہ کیا کیا جائے۔ انہوں نے بڑے جذباتی انداز میں کہا آپ جو بھی حکم کریں گی ہم تعمیل کرنے کے لیے تیار ہیں، جیسے آپ چاہیں کریں۔ فرمان الہی ہے سورہ النمل آیت 29 تا 33۔
वो मलका सबा कहने लगी, ए सरदारों, मेरी तरफ एक अहम खत डाला गया है, बिलाशुबा जो सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ से है, और बेशक इसकी इब्तिदा अल्लाह के नाम से है जो खूब बख्शने वाला बेहद रहम करने वाला है। उसमें लिखा है कि तुम मेरे मुकाबला में सरकशी ना करो और मुसलमान बनकर मेरे पास आ जाओ। इस मलका ने कहा, ए कौम के सरदारों, इस मामला में मुझे अपना मशवरा दो। जब तक तुम मौजूद न हो मैं किसी मामला का कतई फैसला नहीं करती। इन सब ने जवाब दिया, हम बड़े ताकतवर और सख्त जंगजू लड़ने वाले हैं, फैसले का इख्तियार आपके पास है, आप खुद ही सोच लीजिए कि आप हमें क्या हुक्म देती हैं। मलका बिलकैस हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का खत पढ़ते ही ये समझ चुकी थी कि हमारे अंदर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनके लश्कर का मुकाबला करने की सलाहियत नहीं है, इसलिए हमें इनसे सुलह कर लेना बेहतर है। लिहाजा इसने अपने वुज़रा को कहा कि बादशाह जब किसी बस्ती में दाखिल होते हैं तो वहां के मुअज़्ज़िज़ीन को जलील कर देते हैं, इसलिए बेहतर है कि मैं कुछ तहाइफ देकर ये अंदाज़ा लगा लूं कि वो बादशाह हैं या अल्लाह के नबी हैं। अगर वो बादशाह होंगे तो कीमती तहाइफ फौरन कबूल कर लेंगे और हमसे सुलह कर लेंगे, और अगर वो अल्लाह के नबी होंगे तो हमें उन पर ईमान लाना जरूरी होगा। फरमाने इलाही है, सूरह अन-नम्ल आयात 34 ता 35। इस मलका ने कहा, बादशाह जब किसी बस्ती में दाखिल होते हैं तो उसे बर्बाद और वहां के बाइज्जत लोगों को जलील कर देते हैं, और ये लोग भी ऐसा ही करेंगे। इस मलका ने कहा, बेशक मैं इनके पास हदिया भेजती हूँ, फिर देखती हूँ कि मेरे कासिद क्या जवाब लेकर आते हैं। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका बिल्कीस के भेजे हुए तहाइफ देखे तो कासिद को ये कहते हुए वापस भेज दिया कि उन्हें बता दो, अल्लाह ताला ने मुझे खूब मालो दौलत से नवाजा है, मुझे इस मालो दौलत की कोई ज़रूरत नहीं, लिहाजा तुम मुसलमान हो जाओ या फिर ऐसे लश्कर का मुकाबला करने के लिए तैयार हो जाओ जिसका मुकाबला करने की तुम में सख्त नहीं और वो तुम्हारी जिल्लत का बाइस बनेगा। फरमाने इलाही है, सूरह अन-नम्ल आयात 36 ता 37। बस जब मलका सबा का कासिद सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या तुम मुझे माल का लालच देते हो? मुझे अल्लाह ने जो दिया है वो उससे बहुत बेहतर है जो उसने तुम्हें दिया है, तुम्हारा ये तोहफा तुम्हें ही मुबारक हो जिस पर तुम उतरा रहे हो। फिर सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कासिद से कहा, तुम उनकी तरफ वापस लौट जाओ, अब हम जरूर उन पर ऐसे लश्करों से हमला करेंगे जिनका वो मुकाबला नहीं कर सकते, और हम उन्हें जलील करके वहां से निकाल देंगे और वो बहुत ही ज्यादा रुस्वा होंगे। जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के कासिद ने जाकर मलका को बताया कि उन्हें अल्लाह ताला ने खूब मालो दौलत दे रखा है, लिहाजा वो तुम्हारे खिलाफ बहुत बड़ा लश्कर लेकर आ रहे हैं, मलका फौरन समझ गई और उसने अपने वुज़रा से कहा कि चलें हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आते हैं। जैसे ही वो वहां से निकली, अल्लाह ताला ने बिजरिया वही आप अलैहिस्सलाम को मुतला कर दिया। आपने उसका तख्त मंगवा लिया और उसके लिए शीशे का एक महल तैयार करवाया ताकि उसका इम्तिहान ले सकें। जैसे ही वो आप अलैहिस्सलाम के पास पहुंची, अपना तख्त देखकर बड़ी हैरान हुई और शीशे का बना हुआ महल देखकर हैरत में पड़ गई और पुकार उठी कि आज से पहले मैंने अपने नफ्स पर बहुत ज्यादा जुल्म किया है, लिहाजा मैं सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह ताला की फर्मा बरदार बन गई हूँ। फरमाने इलाही है, सूरह अन-नम्ल आयत 38 ता 44। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए सरदारों, तुम में से कौन है जो उनके मुसलमान होकर पहुंचने से पहले मलका का तख्त मेरे पास ले आए? जिन्हों में से एक देव है कल ताकतवर, जिनने कहा मैं आपको वो शाही तख्त ला देता हूँ उससे पहले कि आप अपनी जगह से उठें, बिलाशुबा मैं उसकी ताकत रखता हूँ और मैं अमानतदार भी हूँ। एक आदमी ने कहा जिसके पास अल्लाह की किताब का इल्म था, आपकी पलक झपकने से पहले ही मैं वो तख्त आपको लाकर दे सकता हूँ। फिर जब आप अलैहिस्सलाम ने उस तख्त को अपने पास मौजूद पाया तो फरमाने लगे, ये मेरे रब का फजल है ताकि वो मुझे आजमाए कि मैं शुक्र अदा करता हूँ या नाशुक्री, और जो कोई शुक्र अदा करता है तो उसका शुक्र दर हकीकत उसके अपने लिए ही मुफीद है, और जो नाशुक्री करे बिलाशुबा मेरा रब बड़ा बेनियाज बहुत ही इज्जत वाला है। फिर आप अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि उस तख्त में कुछ रद्दो बदल कर दो, हम देखना चाहते हैं कि वो सही बात तक पहुंचती है या वो उन लोगों में से है जो सही बात तक नहीं पहुंच पाते।
پھر جب ملکہ سبا آپ علیہ السلام کے پاس مطیع ہو کر آ گئی تو اس سے پوچھا گیا، کیا تمہارا تخت بھی ایسا ہی ہے؟ اس نے جواب دیا، یہ تو ہو بہو وہی ہے، ہم اس سے پہلے ہی جان گئے تھے اور ہم نے سر اطاعت جھکا دیا تھا، ہم مسلمان ہو چکے تھے اور ملکہ سبا کو ایمان لانے سے اب تک اس بات نے روک رکھا تھا کہ وہ اللہ کے سوا غیروں کی عبادت کرتی تھی، یقیناً وہ کافر قوم میں سے پیدا ہوئی تھی۔ ملکہ سے کہا گیا، اس محل میں چلو۔ جب اس نے دیکھا تو اسے گہرا پانی سمجھ کر اپنی دونوں پنڈلیوں سے کپڑا اٹھا لیا۔ سلیمان علیہ السلام نے کہا، یہ تو جڑے ہوئے شیشوں کا چکنا فرش ہے۔ اس پر ملکہ پکار اٹھی، اے میرے رب، بے شک میں اب تک سورج کی عبادت کر کے اپنے آپ پر ظلم کرتی رہی ہوں، اور اب میں سلیمان علیہ السلام کے ساتھ اللہ رب العالمین کی مطیع اور فرما بردار بنتی ہوں۔ حدیث رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، روایت بخاری۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایران میں ایک عورت کے حکمران ہونے کی خبر پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ قوم کبھی فلاح کامیابی نہیں پا سکتی جس نے عورت کو اپنا حکمران بنا لیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے حکیمانہ فیصلے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے والد محترم حضرت داؤد علیہ السلام کی طرح نبی ہونے کے ساتھ ساتھ حکمران بھی تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو بڑی قوت فیصلہ عطا فرمائی تھی، جس کی بنا پر آپ علیہ السلام لوگوں کے مسائل سمجھ کر منصفانہ فیصلے کیا کرتے تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس ایک مقدمہ آیا کہ ایک آدمی کی بکریاں رات کے وقت دوسرے آدمی کے انگور کے کھیت میں گھس گئیں اور اسے نقصان پہنچایا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے یہ فیصلہ سنایا کہ کھیت والا بکریاں لے لے، اس لیے کہ وہ نقصان بکریوں کی قیمت کے برابر تھا۔ جب مدعی اور مدعا حضرت داؤد علیہ السلام کا فیصلہ سننے کے بعد باہر آئے تو حضرت سلیمان علیہ السلام کو اس فیصلہ کا علم ہوا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے والد محترم داؤد علیہ السلام سے عرض کیا کہ آپ کا فیصلہ تو صحیح ہے، لیکن اس سے بہتر یہ ہے کہ بکریوں کا مالک کھیت کی دیکھ بھال کرے یہاں تک کہ وہ کھیتی پہلے کی طرح ہو جائے اور کھیت والا بکریوں کے دودھ اور اون سے فائدہ اٹھائے یہاں تک کہ اس کا کھیت پہلی حالت میں آ جائے، پھر بکریوں والے کو بکریاں واپس کر کے اپنا کھیت واپس لے لے۔ اس بارے میں چونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا فیصلہ زیادہ بہتر تھا، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کا فیصلہ پسند فرمایا۔ فرمان الہی ہے، سورہ الانبیاء آیات 78 تا 79۔ اور داؤد اور سلیمان علیہ السلام کو یاد کیجیے جب کہ وہ ایک کھیتی کے معاملہ میں فیصلہ کر رہے تھے کہ جس میں کچھ لوگوں کی بکریاں رات کو چر گئی تھیں اور ہم ان کے فیصلہ کے وقت حاضر تھے۔ اس وقت ہم نے اس مقدمہ کا صحیح فیصلہ سلیمان علیہ السلام کو سمجھا دیا، حالانکہ دونوں ہی کو ہم نے حکم اور علم دیا تھا۔ حدیث رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، روایت بخاری و مسلم۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، حضرت داؤد علیہ السلام کے دور میں دو عورتیں اپنے بچوں کو لے کر باہر جنگل کی طرف نکلی۔ ان میں سے بڑی عورت کا بچہ بھیڑیا لے گیا۔ اس عورت نے چھوٹی سے کہا، تمہارا بچہ تو بھیڑیا لے گیا ہے، لہٰذا یہ بچہ تو میرا ہے، مجھے دے دو۔ چھوٹی نے کہا، نہیں، تمہارا بچہ بھیڑیا لے گیا ہے۔ آخر کار یہ مقدمہ حضرت داؤد علیہ السلام کی خدمت میں پیش ہوا۔ بڑی چونکہ چرب زبان تھی، اس نے اپنا موقف اچھے انداز میں پیش کیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اس کے حق میں فیصلہ دے دیا۔ جب وہ باہر نکلی تو دوبارہ جھگڑنے لگی۔ اتنے میں حضرت سلیمان علیہ السلام تشریف لے آئے۔ انہوں نے معاملہ دریافت فرمایا تو ہر ایک نے یہ دعویٰ کیا کہ یہ بچہ میرا ہے، اور حضرت داؤد علیہ السلام بڑی کے حق میں فیصلہ دے چکے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، چھری لاؤ، میں بچے کو چیر کر آدھا آدھا تقسیم کر دیتا ہوں۔ بڑی تو خاموش رہی، لیکن چھوٹی جس کا بچہ تھا اس نے کہا، ایسا نہ کریں، اللہ تعالیٰ آپ پر رحم فرمائے، یہ بچہ بڑی عورت کا ہی ہے، اسے دے دیں۔ آپ علیہ السلام فوراً معاملے کی حقیقت کو پہنچ گئے اور آپ علیہ السلام نے بچے کا فیصلہ چھوٹی عورت کے حق میں کر دیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا انشاءاللہ نہ کہنے کا نتیجہ۔ فرمان الہی ہے، سورہ صاد آیت 34۔ اور بلا شبہ ہم نے سلیمان علیہ السلام کی آزمائش کی اور ان کے تخت شاہی پر ایک نامکمل جسم ڈال دیا، پھر انہوں نے اپنے رب کی طرف رجوع کیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، روایت بخاری۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ،
ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، آج رات میں اپنی 100 بیویوں کے پاس جاؤں گا، ہر ایک سے ایک ایک لڑکا پیدا ہوگا جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرے گا۔ لیکن آپ علیہ السلام کو انشاءاللہ کہنا یاد نہ رہا، چنانچہ ان تمام عورتوں میں سے صرف ایک کے ہاں بچہ پیدا ہوا، اور وہ بھی نامکمل۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر سلیمان علیہ السلام انشاءاللہ کہہ دیتے تو ان کی یہ خواہش ضرور پوری ہو جاتی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانہ میں جنات کے بارے میں یہ مشہور ہو گیا تھا کہ وہ غیب کی باتیں جانتے ہیں۔ اللہ عز و جل نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کے ذریعہ سے ان کی غلط فہمی کو دور فرما دیا، اس طرح کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کا وقت قریب آیا اور آپ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اشارہ مل گیا، تو اس وقت آپ علیہ السلام نے جنات کو بیت المقدس کی تعمیر پر لگایا ہوا تھا۔ تعمیر کا ابھی کافی کام باقی تھا۔ آپ علیہ السلام نے باقی کام کا پورا نقشہ جنوں کے سربراہ کے حوالے کر دیا اور کام مکمل طور پر سمجھا دیا۔ پھر اپنی عبادت گاہ میں آ کر عبادت میں کھڑے ہو گئے اور اپنی لاٹھی پر ٹیک لگا لی۔ وہ ایک ایسی عبادت گاہ تھی جس میں شیشے کی کھڑکیاں تھیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو باہر سے دیکھنے والا یہ سمجھتا کہ آپ علیہ السلام عبادت میں مصروف ہیں۔ اسی حالت میں اللہ تعالیٰ کے فرشتہ نے آپ علیہ السلام کی روح قبض کر لی۔ فوت ہو جانے کے باوجود بھی آپ علیہ السلام لاٹھی کے سہارے کھڑے رہے۔ اسی حالت میں تقریباً 4 ماہ گزر گئے۔ ادھر بیت المقدس کی تعمیر مکمل ہوئی، ادھر اللہ تعالیٰ نے دیمک کو حکم دیا، اس نے نیچے سے لکڑی کھائی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی میت گر پڑی۔ جیسے ہی آپ نیچے گرے تو جن یہ سمجھ گئے کہ آپ کافی پہلے فوت ہو چکے تھے، اور انہیں معلوم ہو گیا کہ ہمیں غیب کا کوئی علم نہیں۔ اگر غیب کا علم ہوتا تو ہم اتنا عرصہ تعمیری کام کی مشقت برداشت نہ کرتے۔ وفات کے وقت آپ علیہ السلام کی عمر 50 سال تھی۔ آپ علیہ السلام کی وفات کے بعد آپ علیہ السلام کا بیٹا رہبام بادشاہ ہوا۔ اس نے 17 سال حکومت کی۔ اس کے بعد بنی اسرائیل کی سلطنت کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ فرمان الہی ہے سورہ سبا آیات 12 تا 14۔ اور ہم نے ایسے جنات سلیمان علیہ السلام کے تابع بنا دیے جو اپنے رب کے حکم سے ان کے سامنے کام کرتے تھے، اور ان میں سے جو بھی ہمارے حکم سے سرکشی کرتا تو ہم اسے بھڑکتی ہوئی آگ کا مزہ چکھاتے۔ جو کچھ سلیمان علیہ السلام چاہتے جنات ان کے لیے وہی تیار کر دیتے تھے۔ قلعے، مجسمے، حوضوں جیسے بڑے بڑے پیالے اور ایک ہی جگہ چولہوں پر جمی ہوئی مضبوط دیگیں۔ ہم نے کہا، اے آل داؤد، تم لوگ شکریہ کے طور پر نیک عمل کرو، مگر میرے بندوں میں کم ہی لوگ شکر گزار ہوتے ہیں۔ پھر جب ہم نے سلیمان علیہ السلام پر موت کا فیصلہ کیا تو ان کی موت کی خبر جنات کو زمین کے کیڑے دیمک کے سوا کسی نے نہیں دی جو ان کی لاٹھی کو کھا رہا تھا۔ پھر جب سلیمان علیہ السلام گر پڑے تو اس وقت جنات پر یہ بات واضح ہو گئی کہ اگر وہ جن غیب کے جاننے والے ہوتے تو اس ذلت کے عذاب میں مبتلا نہ رہتے۔